डॉक्टर अनाफला यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद। आज की इस वीडियो सीरीज़ में हम कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के पार्ट 3 से स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें हमने पिछली वीडियोस में पार्ट 1 एंड 2 तक रिसर्च के साथ स्टडी की थी, आर्टिकल 40 तक। तो आज हम द फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान के मुतालिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, चैप्टर 1 द प्रेसिडेंट। वीडियो सीरीज़ को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए आपसे दरख्वास्त है कि चैनल सब्सक्राइब करें। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिए। कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं कि आपको ये वीडियो सीरीज़ कैसी लग रही है, और आप अगर कोई ख़ास टॉपिक पर बात करना चाह रहे हो या फिर आपको मज़ीद इसमें एग्जाम्पल्स वगैरह चाहिए हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताएं। तो स्टार्ट करते हैं। चैप्टर 1 द प्रेसिडेंट, सदर ममलकत। सदर ममलकत पाकिस्तान के मुतालिक हम रिसर्च के साथ स्टडी करने जा रहे हैं कि सदर ममलकत की भर्ती या उनकी अपॉइंटमेंट का तरीक़ाकार किस तरह से होता है। आपको याद रहे कि या बल्कि आपको ये बात समझना चाहिए कि सदर ममलकत रियासत पाकिस्तान के सरबराह होते हैं। वज़ीर आज़म हुकूमत के सरबराह और जो सदर पाकिस्तान होते हैं वो रियासत के सरबराह होते हैं। आर्टिकल 41 द प्रेसिडेंट, सदर ममलकत। सब आर्टिकल 1 देयर शल बी अ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान के एक सदर ममलकत होंगे। हु शल बी द हेड ऑफ स्टेट, जो कि रियासत के सरबराह होंगे। एंड शल रिप्रेजेंट द यूनिटी ऑफ द रिपब्लिक, जो कि पाकिस्तान के लोगों की मुत्तहिदी के एक निशान होंगे, मुत्तहिद होने का एक निशान होंगे। सब आर्टिकल 2 A person shall not be qualified for election as president unless he is a Muslim of not less than 45 years of age. कोई भी शख्स सदर ममलकत के लिए तजुर्बा या तालीम या क्वालिफिकेशन या उसकी ज़रूरियात जो कि ओहदे की है अगर नहीं रख रहा हो तो उसको सदर ममलकत नहीं बनाया जाएगा, मासवा इसके कि वो एक मुसलमान हो और 35 साल की उम्र के हों। मतलब कोई भी शख्स जो कि मुसलमान और 45 साल का हो तो उसको सदर ममलकत के लिए क्वालिफिकेशन के मुताबिक पूरा समझा जाएगा। एंड इज़ क्वालिफाइड टू बी इलेक्टेड एज मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली, और उसके साथ ही साथ वो कौमी असेंबली के मेंबर मुंतखब होने के लिए क्वालिफाइड हो। यहाँ पर एक मज़े की बात आपको बताता चलूँ कि द प्रेसिडेंट आर्टिकल 41 के मुतालिक हमारे पास हमसे एक क्वेश्चन किया गया था सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन में, इंस्पेक्टर एंटी करप्शन में। BPS 16 की एक पोस्ट थी, इंस्पेक्टर एंटी करप्शन, जिसमें रिटन के जो क्वेश्चन थे उनमें सवाल पूछा गया था कि सदर ममलकत का तरीक़ाकार इलेक्शन का किस तरह से होता है। बढ़ते हैं आगे मजीद। सब आर्टिकल 3 द प्रेसिडेंट shall be elected in accordance with the provisions of the second schedule by the members of an electoral college consisting of subclause A the members of both houses and the members of the provincial assemblies। सदर ममलकत का इंतखाब वक्त जब तक पूरा नहीं होता तब तक सदर ममलकत का 60 दिन पहले इंतखाब नहीं हो सकता, और अगर सदर ममलकत की सीट खाली है तो उसके 30 दिन के अंदर अंदर सदर ममलकत का इंतखाब होना लाजमी है। प्रोवाइडेड दैट इफ द इलेक्शन कैन नॉट बी हेल्ड विद इन द पीरियड अफॉरसेड बिकॉज द नेशनल असेंबली इज डिसॉल्व्ड, इट शैल बी हेल्ड विद इन 30 days ऑफ द जनरल इलेक्शन टू द असेंबली। अगर सदर ममलकत का इंतखाब इस सूरत में नहीं हो पा रहा हो कि कौमी असेंबली की मुद्दत या मियाद या वो टूटी हुई हो या वो सिटिंग में ना हो, तो उस सूरत में फिर जनरल इलेक्शन के 30 दिन के अंदर अंदर सदर ममलकत का इंतखाब होगा। सब आर्टिकल 5 एन इलेक्शन टू फिल अ वैकेंसी इन द ऑफिस ऑफ प्रेसिडेंट शैल बी हेल्ड नॉट लेटर देन 30 days फ्रॉम द अकरेंसी ऑफ द वैकेंसी। सदर ममलकत का इंतखाब 30 दिन के बाद ही होगा। सदर ममलकत का इंतखाब 30 दिन के अंदर अंदर होगा जब सदर ममलकत की सीट खाली हो।
provided that if the election cannot be held within the period aforesaid because the National Assembly is dissolved, it shall be held within 30 days of the general election to the Assembly. کہ اگر صدر مملکت کا انتخاب ممکن نہیں ہو پا رہا ہو قومی اسمبلی کے ٹوٹ جانے کی صورت میں، تو جنرل الیکشن کے 30 دن کے اندر اندر انتخاب ہوگا صدر مملکت کا. سب آرٹیکل 6 The validity of the election of the president shall not be called in question by or before any court or other authority. صدر مملکت کا انتخاب کسی بھی فورم پر سوالیہ نشان یا پٹیشن یا کسی عدالت یا کسی اختیارات کے سامنے نہیں چیلنج کیا جا سکے گا. مطلب اگر صدر مملکت ایک مرتبہ منتخب ہو گئے تو بالکل وہ منتخب ہو جائیں گے 5 سال کی مدت تک یا جب تک ان کا عہدہ رہتا ہے. یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کہ میں نے لکھا ہوا ہے الیکشن ٹریبیونل پاس کلیئر دا ممبر. صدر مملکت تبھی بنتا ہے جب قومی اسمبلی کا ممبر یا صوبائی اسمبلی کا ممبر بننے کا کوئی اہل ہو، اور الیکشن ٹریبیونل کی جانب سے بھی اگر کسی ممبر پر اعتراض ہو تو اس کو اگر کلیئر کیا جائے، پاس کر دیا جائے، تو اس کے بعد ہی صدر مملکت کا اہل ہوگا وہ شخص. اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سب آرٹیکل 7, 8 and 9 omitted by the Constitution 18th Amendment Act 10 of 2010. 7, 8 اور 9 کا جو ایک کلاز سب آرٹیکل ہے اس کو ختم کیا گیا 18ویں ترمیم کے ساتھ. آرٹیکل 42 اوتھ آف پریزیڈنٹ، صدر مملکت کا حلف. بفور انٹرنگ اپان آفس، صدر مملکت کا انتخاب ہونے کے بعد اور ان کی آفس سنبھالنے سے پہلے The President shall make before the Chief Justice of Pakistan oath in the form set out in the 3rd schedule. صدر مملکت چیف جسٹس آف پاکستان کے سامنے حلف لیں گے جو کہ 3رے شیڈول میں واضح کیا گیا ہے. آرٹیکل 43 کنڈیشنز آف پریزیڈنٹس آفس، صدارتی آفس کے شرائط. سب آرٹیکل 1 The President shall not hold any office or profit in the service of Pakistan or occupy any other position carrying the right to remuneration for the rendering of services. صدر مملکت کوئی بھی قسم کے آفس یا کسی بھی قسم کے بزنس ملازمت نہیں رکھیں گے اپنے پاس جس سے ان کو منافع حاصل ہو، یا اس طرح کی کوئی بھی ملازمت حاصل نہیں کریں گے جس میں سے ان کو کسی بھی قسم کے فوائد حاصل ہونے کے چانسز ہوں. سب آرٹیکل 2 The President shall not be a candidate for election as a member of Majlis Shura or a provincial assembly, and if a member of Majlis Shura Parliament or a provincial assembly is elected as President, his seat in Majlis Shura Parliament or as the case may be, the provincial assembly shall become vacant on the day he enters upon office. صدر مملکت کے انتخاب کے بعد اگر وہ صوبائی یا قومی اسمبلی سے منتخب ہوتے ہیں تو ان کی جو سیٹ ہے، ان کی ممبرشپ ہے، وہ خالی ہو جائے گی، ویکینٹ ہو جائے گی، اور وہ صدر مملکت کے طور پر اپنے فرائض انجام دیں گے. اور یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے یہاں ایک طریقہ کار ہے کہ صدر مملکت کے انتخاب کے بعد جو سیٹ خالی ہو جاتی ہے پھر اس پر الیکشن کروایا جاتا ہے. حالانکہ یہاں پر الیکشن کروانے کے بجائے ایک اضافی سیٹ رکھی جانی چاہیے جو کہ اگر صدر مملکت کا انتخاب ہونا ہو تو اس کے متعلق اس کا انتخاب ہونا چاہیے، تاکہ پھر وہ بعد میں جو سیٹ اگر خالی ہو جاتی ہے تاکہ الیکشن کا وقت اور پیسہ بھی بچ سکے. بہرحال اس پر جو ہمارے قانون ساز ادارے ہیں ان کو کام کرنے کی ضرورت ہے. آرٹیکل 44 ٹرم آف پریزیڈنٹ آفس آف پریزیڈنٹ، صدر مملکت کے آفس کی مدت. سب آرٹیکل 1 سبجیکٹ ٹو دی کانسٹیٹیوشن the President shall hold office for a term of 5 years from the day he enters upon his office. صدر مملکت کے انتخاب کے بعد ان کی جو آفس کی مدت ہوگی وہ 5 سال کی مدت تک ہوگی. Provided that the President shall, notwithstanding the expiration of his term, continue to hold office until his
successor enters upon his office. صدر مملکت عہدہ تب تک رکھیں گے جب تک ان کا جانشین نہیں آ جاتا یا کسی دوسرے شخص کا انتخاب نہیں ہو جاتا صدر مملکت کی آفس کے لیے. سب آرٹیکل 2 Subject to the Constitution, a person holding office as president shall be eligible for re-election to that office, but no person shall hold that office for more than 2 consecutive terms. صدر مملکت کا انتخاب ہو سکے گا ممکن کسی بھی شخص کے لیے جو کہ ایلیجبل ہو، لیکن 2 مرتبہ سے پہلے جو کہ مسلسل اگر کوئی شخص صدر مملکت رہا ہو تو تیسری مرتبہ کے لیے یا 2 مرتبہ کے بعد سے پھر وہ صدر مملکت کے لیے اہل نہیں ہوگا. سب آرٹیکل 3 The President may by writing under his hand address to the Speaker of the National Assembly resign his office. صدر مملکت اپنے لکھت میں اسپیکر قومی اسمبلی کو ریزائن دینا چاہیں تو وہ اپنی جاب سے برخاست ہو سکتے ہیں. آرٹیکل 45 پریزیڈنٹس پاور ٹو گرانٹ پارڈن. صدر مملکت کا اختیار عام معافی کے لیے. دا پریزیڈنٹ شل ہیو پاور ٹو گرانٹ پارڈن. صدر مملکت کو اختیار ہوگا کہ وہ معافی دے دیں، ریپریو کمی پیشی کر دیں، اینڈ ریسپائٹ یا پھر ختم کر دیں، اینڈ ٹو ریمٹ یا پھر اس میں کمی کر دیں، سسپینڈ ان کو روک دیں، اور کمیوٹ اینی سینٹینس پاسڈ بائی اینی کورٹ ٹریبیونل اور ادر اتھارٹی. کسی بھی عدالت، ٹریبیونل یا اتھارٹی کی جانب سے اگر کوئی سزا سنائی جاتی ہے تو اس کو سسپینڈ، اس میں کمی پیشی یا معافی کے اختیارات رکھتے ہیں صدر. مطلب یہ صدر مملکت کے اختیار ہوں گے کہ وہ اگر کسی کو معافی دینا چاہیں تو وہ بالکل دے سکتے ہیں. آرٹیکل 46 پریزیڈنٹ ٹو بی کیپٹ انفارمڈ. صدر مملکت کو آگاہ رکھنا. دا پرائم منسٹر shall keep the President informed on all matters of internal and foreign policy and on all legislative proposals the federal government intends to bring before Majlis Shura Parliament. صدر مملکت کو آگاہ رکھا جائے گا ہر ان معاملات کے متعلق جو کہ اندرونی یا بیرونی پالیسی یا کسی بھی قانون سازی جو کہ وفاقی حکومت کی جانب سے ارادہ رکھتی ہے مجلس شورا پارلیمنٹ میں لانے کے لیے.